लो जी पाकिस्तानियों, पाकिस्तान की सियासत अब इतनी तब्दील हो चुकी है कि अब नून लीगी बेचारे जहां वोट मांगने जाते हैं वहां पर उनकी लित्तर परेड शुरू हो जाती है, वहां पर उनकी छितरौल शुरू हो जाती है और आवाम उनके साथ लड़ना झगड़ना शुरू कर देती है। और आवाम कहती है कि आपने हमारे घरों, हमारी गलियों, हमारे मोहल्लों में आना ही नहीं है, क्योंकि हमने आपको वोट देने का ना देने का इतना पक्का फैसला कर लिया है कि हमें आपकी जरूरत ही नहीं है और ना ही आप जहमत किया करें हमारी गलियों में, हमारे मोहल्लों में आने की। और ये बड़ी एक दिलचस्प 27 सेकंड की वीडियो वायरल हुई है। नून लीगी बेचारा वोट मांगने गया था और वो छितरौल हुई है कि आप हैरान रह जाएंगे। बड़ी सोशल मीडिया के ऊपर ये वीडियो वायरल है। लेकिन इस किस्म की यानी कि जो लड़ाई झगड़े होते हैं या इस किस्म का जो बिहेवियर होता है उसको अप्रिशिएट कभी नहीं किया जाना चाहिए। लेकिन बात यह है कि ये अवाम का गुस्सा है, ये अवाम की तकलीफ है, अवाम का दुख है जो 18 महीने की पीडीएम हुकूमत के दौरान अवाम को ज़लील व ख्वार किया गया था। तो उसके बाद ये जो सब कुछ हो रहा है, ये वो रद्द अमल है, ये वो रिएक्शन है कि जिसको छुपाने के लिए बड़ी सख्ती की गई, बड़े मुकदमात किए गए, बड़ी FIR की गई, बड़ा टॉर्चर किया गया, चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया, लोगों को डराया गया, धमकाया गया। और उसके नतीजे के अंदर अब ये रिएक्शन सामने आ रहा है कि पीडीएम हुकूमत ने जो कल बोया था वो आज उनके वर्करों को, आज उनके सपोर्टर्स को, आज उनके जो उम्मीदवार हैं उनको काटना पड़ रहा है। और ये बड़ी बुरी सूरत हाल बन गई। अब दूसरी तरफ नाज़रीन गिरामी जो और बड़ी खबर है वो ये है कि राणा सनाउल्लाह कहते हैं कि जी हम 120 में से हमें तो 125 सीटें मिल जाएंगी। और ना जाने अब ये कौन से लोग हैं कि जिन लोगों को 120 में से 125 सीटें मिल जाएंगी और पता नहीं कैसे मिलेंगी, यानी क्योंकि फरिश्ते इनके लिए 5 सीटें और लेकर आएंगे और फिर वो इनको सीटें लेकर देंगे और कहेंगे कि जी ये लीजिए, ये आपके जो हमारे साथ वादा था वो वादा हमने पूरा कर दिया और अब आपको हम ये सीटें दे रहे हैं। और फिर राणा सनाउल्लाह ये भी कहते हैं कि जी हम 2/3 अक्सरियत से हुकूमत में आएंगे और हमारी हुकूमत आने से कोई भी हमें नहीं रोक सकता। तो इनके जो इस किस्म के बयानात हैं, अब उन्हीं इसी किस्म के जो बयानात हैं उनके सामने आने के बाद लोगों के अंदर गुस्सा बढ़ता जा रहा है। और फिर जो दूसरी खबर है कि जो अमरीकी सफीर के साथ इनकी मुलाकात हुई, फिर ये एलामिया जारी हुआ, तो उसने भी नून लीग को बड़ा रुस्वा कर दिया, बड़ा जलीलो ख्वार कर दिया। लोगों के अंदर जो थोड़ी बहुत इज्जत बच गई थी वो भी अब मिट्टी हो गई है, मिलिया मेट हो गई है। इन लोगों का ना आगे कोई राय ना पीछे कोई राय। अब इन लोगों के पास जितनी ताकतें, जितने माफियाज इनके साथ मौजूद हैं जो खड़े हुए हैं, उनके भी इनके साथ खड़े होने का कोई फायदा नहीं हो रहा है, क्योंकि वोटर नहीं है, सपोर्टर नहीं है। अवाम वोट नहीं कर रही है, अवाम सपोर्ट नहीं करना चाह रही है इनको, अवाम इनके जलसों में नहीं जाना चाह रही है, अवाम इनका नाम नहीं सुनना चाह रही है। और ये पाकिस्तानी कौम यानी कि आप 1000 बंदे को जेल में डालेंगे, 2000 के ऊपर मुकदमात करेंगे, 4000 को आप टॉर्चर कर लेंगे, 6000 के आप घर तोड़ देंगे, 10,000 के आप घरों की चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल कर लेंगे। 22 करोड़ अवाम के साथ तो ये अब सब नहीं कर सकते हैं। 22 करोड़ अवाम को तो आप जेलों में नहीं ठोंस सकते हैं, उनको तो अब अदालतों के चक्कर नहीं कटवा सकते हैं, उनको तो आप थाना कचहरी के चक्कर नहीं कटवा सकते हैं। तो ये जो सिचुएशन बड़ी हुई है नून लीग के लिए बड़ी गंभीर और बड़ी परेशान कुन है। और मैंने आपको पिछली वीडियो के अंदर बताया था कि यही वजह है कि शायद नून लीग के अब जो नवाज शरीफ है, शहबाज शरीफ है, हमजा शहबाज है और मरियम बीबी है, इन लोगों ने मिलकर फैसला किया कि जी हम लाहौर के ही हल्कों के अंदर से इलेक्शन में पार्टिसिपेट करेंगे, क्योंकि इनको ये नजर आ गया है कि ये किसी और हल्के के अंदर जाकर इलेक्शन नहीं लड़ सकते हैं। और लाहौर के अंदर जो हल्के इनके इन्होंने सेलेक्ट करने हैं उनके अंदर अगर इमरान खान किसी लकड़ी को भी टिकट दे देगा तो वो लकड़ी भी दी जाएगी। ये पाकिस्तान के मौजूदा सर्वे, पाकिस्तान के हालात, पाकिस्तान की आवाम की जो नजरियात, पाकिस्तान की आवाम की जो सोच, पाकिस्तान के आवाम की जो अल्फाज का इस्तेमाल है, वो ये सब चीजें बता रही है। ये सबूत उसी चीज के हैं कि इमरान खान हारने वाला नहीं है, इमरान खान को अब ये कौम शिकस्त दो चार नहीं होने देगी। तो ये जो 3 खबरें सामने आई हैं, इनकी थोड़ी थोड़ी डिटेल में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। बड़ी दिलचस्प खबरें हैं। ये बंदा कौन था जिसकी लित्तर परेड हुई है, क्यों लित्तर परेड हुई है, किस तरह से इसने अपने गुरूर का इजहार किया था और फिर पाकिस्तानी अवाम ने किस तरह से इसको इसकी औकात याद करवाई है। और ये जो अमरीकी सफीर की मुलाकात हुई थी, अब उसके हवाले से जो नई डिटेल सामने है, सारी डिटेल जो थी वो हमने पिछली वीडियो में आपको बता दी थी। वो पिछली वीडियो अगर आप हमारी देखेंगे आपको अंदाजा हो जाएगा कि किस तरह से अमरीकी सफीर के साथ मुलाकात के दौरान जो नून लीग है वो मजीद रुस्वा हो गई थी। और अब जो सिचुएशन है नून लीग की वो क्या बन रही है। मगर उससे पहले हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ करनी है कि हमारे पाक परवरदिगार हमारे मुल्क के हालात के ऊपर रहम फरमा, हमारे मुल्क के हालात को बेहतर कर, पाकिस्तान का अगला वज़ीर आज़म उस शख्स को बना के जिससे पाकिस्तानी कौम बड़ी टूट कर मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से बड़ी टूट कर मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर इस में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। दोस्तों जो सबसे पहली खबर सामने आई, जो मैं आपको दिलचस्प खबर देने जा रहा हूं कि ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के मोहम्मद अफजल भरमाना साहब हैं। ये एक ऐसे शख्स हैं जो मुस्लिम लीग नून से काफी अरसे के साथ जुड़े हुए हैं और मुस्लिम लीग नून के लिए इन्होंने बड़ा काम किया, उनके साथ बड़े खड़े रहे हैं, उनके लिए बड़ी इलेक्शन कैंपेनें भी करते रहे हैं। और अब इनको ये उम्मीद है कि टिकट इनको मिल जाएगा नून लीग का। तो ये अपने हल्के के लोगों को मिलने गए, अपने हल्के के दरवाजों पर गए, अपने हल्के के मोहल्लों गलियों में गए और वहां पर जाकर नून लीग का पैगाम देने लगे, नून लीग की कंपेन करने लगे कि जी आप नून लीग के साथ खड़े हो जाएं, आप नून लीग को सपोर्ट करें, हम मुल्क को तरक्की याफ्ता मुल्क बना देंगे, हम आपके मसाइल खत्म कर देंगे, भूख को खत्म कर देंगे, बेरोजगारी को खत्म कर देंगे, जो गुर्बत है उसको खत्म कर देंगे, जो बहरान है उनको खत्म कर देंगे। तो लोगों ने इनको कहा कि 2 टके का जवाब देके जी हमने आपको सपोर्ट नहीं करना, हमने आपको वोट नहीं करना है, हम आपके साथ नहीं खड़े हुए, हमारा नजरिया खान है, हमारी सोच खान है, हमारा मुस्तकबिल खान है, हमारी उम्मीदों का मरकज खान है, हम आपको कभी भी किसी भी तरह सपोर्ट नहीं करेंगे, ना ही वोट करेंगे। तो फिर भरमाना साहब ने वहां पर बड़े गरूर और तकब्बुर के साथ कहा कि अगर आप हमें वोट नहीं भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, कोई मसला नहीं, कोई परेशानी नहीं है, हुकूमत हमारी ही बनेगी। यानी कि इन लोगों की ये जो नून लीगी है ना, उनका बेसिकली ये एक नारा बन चुका है
کہ جی ہماری بات ہوگی. آپ ان سے پوچھیں آپ کا نظریہ کیا ہے, آپ ان سے پوچھیں آپ کا بیانیہ کیا ہے, آپ ان سے پوچھیں آپ کے فیوچر کے مستقبل پلان کیا ہے, آپ ان سے یہ پوچھیں کہ جی آپ عوام کو کس طرح مسائل سے نکالیں گے, آپ ان کو یہ پوچھیں جی آپ کس طرح الیکشن جیتیں گے, آپ ان سے یہ پوچھیں گے جی آپ کس طرح ووٹ بینک حاصل کریں گے, آپ ان سے یہ پوچھیں جی آپ کس طرح کمپین کریں گے. ان سارے سوالوں کا ان کے پاس ایک ہی جواب ہوتا ہے کہ ہماری بات ہو گئی ہے. اب اس چیز سے پاکستانی عوام بڑے غصے میں ہے کہ یار یہ کیا, یعنی کہ ان کے ووٹ کی کوئی عزت نہیں ہے, ان کے ووٹ کی کوئی ویلیو نہیں ہے, ان کی سپورٹ کی کوئی عزت نہیں ہے, ان کی سپورٹ کی کوئی ویلیو نہیں ہے, اور یہ کسی کو بھی اس طرح الیکشن جتوایا جا سکتا ہے. تو پاکستانی عوام بڑی غصے میں ہے, پاکستانی عوام بڑی یعنی کہ تکلیف کے اندر ہے ان چیزوں کو دیکھ کر, ان چیزوں کو نوٹ کر کے, ان چیزوں کو فیل کر کے. تو یہی وجہ ہے کہ انہوں نے پھر اپنا غصہ اب اس طرح سے محمد افضل بھرمانہ کے اوپر اتارا کہ ان کو پھر وہاں پر ڈنڈوں سے ان کا استقبال کیا گیا, جوتوں سے استقبال کیا گیا, گندے ٹماٹر مارے گئے, گندے انڈے مارے گئے, ان کو رسوا کیا گیا, ان کے کپڑے پھاڑنے کی کوشش کی گئی, ان کو اپنے محلے سے اپنے علاقے سے انہوں نے بھگا دیا. یہ سب چیزیں ان کو کبھی بھی یعنی کہ یہ کنڈیم کی جانی چاہیے, ان سب کو کبھی بھی اپریشیٹ نہیں کیا جانا چاہیے. مگر سوال یہ ہے کہ لوگ ایسا کرنے پر مجبور کیوں ہیں, لوگوں کو اتنا غصہ کس چیز کا ہے, لوگوں کو اتنی تکلیف اتنی پریشانی کس چیز کی ہے, لوگ آخر کیوں اپنے جذبات کو اس طرح سے کنٹرول کرنے میں ناکام ہو رہے ہیں کہ وہ اس طرح کا رویہ اختیار کرنے کے اوپر مجبور ہو جاتے ہیں. تو یہ سب چیزیں اگر دیکھی جائیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ پچھلے 14 مہینے کے دوران بلکہ 2 سال کے دوران پاکستان کا جو حشر کیا گیا ہے, پاکستان کا جو حال کیا گیا ہے, پاکستان کے اندر جو غربت آئی, پاکستان کے اندر جو بے روزگاری آئی, پاکستان کے اندر جو بھوک آئی, پاکستان کے اندر جو افلاس آئی, پاکستان کے اندر جو لوگوں کی زندگی خراب ہو گئی, پاکستان کے اندر جو لوگوں کی زندگی تنگ ہو گئی, پاکستان کے اندر جو لوگوں کا جینا محال ہو گیا, پاکستان کے لوگوں کی جس طرح سے کپڑے تک اتار لیے گئے, پاکستانی عوام کو جس طرح سے مہنگائی کے کنویں کے اندر دھکیل دیا گیا, پاکستان کو جس طرح مسائل کے کنویں کے اندر دھکیل دیا گیا, پاکستان کو جس طرح سے ذلیل و خوار کرنے کی کوشش کی گئی, پاکستان کے اندر جس طرح سے آئین کی دھجیاں اڑائی گئی, جس طرح سے قانون کا مذاق بنایا گیا, پاکستان کی عوام کی چادر چار دیواری کا جس طرح سے تقدس پامال کیا گیا, پاکستان کے غریب عوام کے اوپر جس طرح سے مقدمات درج کیے گئے, پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کو جس طرح سے ٹارچر کیا گیا, جس طرح سے ان کو بلیک میل کیا گیا, جس طرح سے ان کے اوپر مقدمات FIR درج کر کے ان کو عقوبت خانوں کے اندر ڈالا گیا. تو یہ سب چیزیں پاکستانی قوم بھول نہیں رہی ہے, یہ سب چیزیں پاکستانی قوم یاد رکھ رہی ہے, یہ سب چیزیں پاکستانی قوم فراموش نہیں کر رہی ہے, اگنور نہیں کر رہی ہے. ان کے دلوں کے اندر غصہ ہے, ان کی آنکھوں کے اندر غصہ ہے, ان کے جذبات کے اندر غصہ ہے, ان کی باتوں کے اندر غصہ ہے, اور وہ غصہ اپنا اتارنے کے لیے موجود تگڑے ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم نے بلے کے اوپر ٹھپا مار کے ہم نے اپنے غصے کو نکالنا. مگر اس سے پہلے اگر کوئی نون لیگی آ کر ان کو یہ کہے گا کہ آپ ہمیں ووٹ نہ بھی دیں تب بھی ہم جیت جائیں گے, ہماری بات ہوگی, تو پھر لازمی بات ہے عوام چترول تو کرے گی. عوام کو وہ سارا غصہ, عوام کی وہ ساری ٹینشن, عوام کا وہ سارا پریشر, عوام کی وہ ساری جو مینٹیلٹی ہے جو بڑی مشکل سے انہوں نے کنٹرول کی ہوئی ہے, پھر وہ اس صورت میں سامنے تو آئے گی جیسے اس نون لیگی محمد افضل بھرمانہ کے معاملے کے اندر سامنے آئی ہے. تو پاکستانی عوام کی جو جذبات ہیں, ان جذبات کو پاکستانی عوام سنبھال کر رکھے, اور جب الیکشن ہوگا تو اس الیکشن کے اندر اپنے ووٹ کے ذریعے ان جذبات کا اظہار کرے. اب ایک بات تو یہ ہو گئی ہے, لیکن یہ چیزیں جو ہیں یہ کنڈیم کرنے کے قابل ہیں, ان کو اپریشیٹ نہیں کیا جا سکتا کہ آپ کسی شخص کے ساتھ اس طرح مس بہیو کریں. اب دوسری طرف ہم آتے ہیں, وہ یہ ناظرین گرامی کہ آپ کو پتا ہوگا کہ پاکستان کے اندر یہ جو رانا ثناء اللہ ہے, اس نے ہمیشہ سے یہی کہا ہے کہ جی نون لیگ ہی سارے مسائل کا حل ہے, نون لیگ ہی سب سے طاقتور ہے, نون لیگ ہی عوام کی آنکھوں کا خواب ہے. اور اس نے کہا ہے, اب یہ جو بیان آیا ہوا ہے کہ جی 120 کل ٹوٹل ملا کے 20-21 سیٹیں ہیں قومی اسمبلی کی, اور ان میں سے اس نے کہا جی 125 سیٹیں ہمیں مل جائیں گی, 5 سیٹیں پتہ نہیں کہاں سے اور آ جائیں گی, کس طرح سے ان کو تحفے میں پلیٹ میں رکھ کر دے دی جائیں گی. یہ بھی پاکستانی عوام کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے, لیکن پاکستانی عوام کو یہ ضرور سمجھ میں آ رہا ہے کہ یہ لوگ پاکستان کے ساتھ کیا کریں, پاکستان کے آئین کے ساتھ کیا کریں, پاکستان کے قانون کے ساتھ کیا کریں, کس طرح کی ڈیل کر کے آئے ہیں, کس طرح سے امریکہ کو پاکستان کے اندر انوالو کر رہے ہیں, کس طرح سے امریکہ کو پاکستان کی سیاست کے اندر کردار ادا کرنے کے حوالے سے ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. تو پاکستانی قوم یہ جب سب کچھ دیکھ رہی ہے, اور یہ سب کچھ آہستہ آہستہ عوام کے سامنے کھل کر بھی سامنے آ رہا ہے کہ جس طرح سے ابھی پچھلے دنوں جب نواز شریف کی اور امریکی ڈونلڈ لو کی ملاقات ہوئی امریکی سفیر کی, تو اس کے اندر دونوں نے کہا کہ جی پاکستانی قوم سے ہمیں یہ امید ہے کہ پاکستانی قوم نواز شریف کے جو قائدانہ صلاحیتیں ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے ان کو پاکستان کا اگلا وزیر اعظم بنائیں گے, ان کو پاکستان کی حکمرانی دیں گے. تو آپ اندازہ لگا لیجیے کہ یہ لوگ فیصلے کر رہے ہیں, ابھی الیکشن نہیں ہوئے, لیکن پاکستانی قوم کے مستقبل کا یہ بھی فیصلہ کر رہے ہیں, پاکستان کے الیکشن کا بھی فیصلہ کر رہے ہیں کہ جی پاکستانی عوام جو ہے وہ نواز شریف کو جتوا دے گی. حالانکہ جتنے سروے ہو چکے ہیں, حالانکہ جتنے چیک اینڈ بیلنس کیے گئے ہیں, حالانکہ جتنا پاکستانی عوام کو چیک کیا گیا ہے, میڈیا کے اوپر جتنے لوگوں سے بات کی گئی ہے, جتنے بھی سروس انٹرنیشنل لیول پہ کیے گئے ہیں, جتنی بھی ڈسکشن کی گئی ہے, جتنے بھی میڈیا ٹاکس کی گئی ہیں, میڈیا کے اوپر پروگرام کیے گئے ہیں, جتنی بھی جو باتیں ہیں وہ کی گئی ہیں, تو ان سب کا جو رزلٹ سامنے آیا وہ یہی آیا ہے کہ عمران خان کی پاپولرٹی 80% زیادہ ہے, جبکہ نواز شریف کی 13% سے بھی کم ہے, نواز شریف کی 12% سے بھی کوئی کہتا ہے کم ہے, کوئی کہتا ہے 10% سے بھی کم ہے. تو یہ وہ جو چیزیں ہیں, ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے پاکستانی عوام بڑی ڈپریس بھی ہو جاتی ہے, بڑی پریشان بھی ہو جاتی ہے کہ جب یہ اس طرح کے لوگ آ کر باتیں کر رہے ہوتے ہیں کہ جی وہ امریکی سفیر کی ملاقات ہو گئی اور وہ پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے فیصلہ کر گئے ہیں. یہ جو محمد افضل بھرمانہ صاحب ہیں, اس طرح کے لوگ جب میدان میں آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی نواز شریف کو اگر آپ ووٹ نہیں دیں گے, پاکستان مسلم لیگ ان کا ووٹ نہیں دیں گے, آپ ان کو سپورٹ نہیں کریں گے, تب بھی وہ جیت جائیں گے, تب بھی حکومت ہماری بن جائے گی, تب بھی پاکستان کے اگلے حکمران ہم ہوں گے. تو یہ ساری چیزیں دیکھ کر پاکستانی عوام بڑے غصے میں بھی آتی ہے, بڑی تکلیف میں بھی آتی ہے, اور یہی وجہ ہے کہ پاکستانی عوام پھر اپنا غصہ برداشت نہیں کر پاتی, اپنی تکلیف برداشت نہیں کر پاتی ہے, اور پھر
اسی طرح سے ہی پاکستان مسلم لیگ نون کے جو رہنما ہیں ان کا حشر کیا جاتا ہے، جس طرح سے یہ حشر ہو رہا ہے، اور ہم دیکھنا یہ کہ آنے والے وقت کے اندر پاکستان تحریک انصاف جو مشکلات میں پھنسی ہوئی ہے کس طرح سے مشکلات سے نکلتی ہے۔ ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور دعا کرنے کے ہمارے پاک پروردگار عمران خان کو جلد از جلد بازیابی اور رہائی کی خوشخبری سنا۔ اگر آپ عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں، عمران خان کے لٹنے والی ہر آواز کو سپورٹ کرتے ہیں، ہمیں کانفیڈنس دینا چاہتے ہیں، تو ہماری اس ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیجیے گا، اور اگر اب تک آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو فوراً سے پہلے جا کر یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، تاکہ ہمیں سپورٹ ملتی رہے، ہمیں کانفیڈنس ملتا رہے، ہمیں پتہ چلتا رہے کہ خان کے چاہنے والے ہمارے ساتھ کھڑے ہیں، ہماری آواز سن رہے ہیں، ہماری آواز کو لوگوں تک پہنچانے میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔